ख़ास ख़ास आमिल बनने का और आयतुल कुर्सी के जिन्नात को और जिन्नात के सरदार को हाजिर करने का मुजर्रब, आज़मूदा और ताकतवर अमल लेकर हाजिर खिदमत। इसको आप ख़बरी मुवक्किल का नाम भी दे सकती हैं और इसको हाज़रात का नाम भी दे सकती हैं और इसको और सूरह आयतुल कुर्सी का आमिल बनने का ताकतवर नाम भी दे सकती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमलियात की दुनिया चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। एक नए मौजू के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज का मौजू बहुत ही मुजर्रब और आला और ताकतवर अमल लेकर हाजिर खिदमत हूँ। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त आप खैर वाफियत से होंगे। दिली दुआ है अल्लाह आपको राहत वाली, अमन वाली, सलामती वाली, खुशियों वाली ज़िंदगी अता फरमाए। अल्लाह आपकी ज़िंदगी के अंदर बहारें ही बहारें अता फरमाए, आमीन। नाज़रीन मोहतरम, अमल बताने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो भी कर लें, ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप तक बआसानी से पहुँच सके और इसी तरह मेरा और आपका राब्ता हमेशा के लिए बरकरार रहे। नाज़रीन मोहतरम, इस वीडियो को रिकॉर्डिंग करवाने के लिए, इस वीडियो को, इस अमल को हासिल करने के लिए कमेंट्स के ज़रिए से और व्हाट्सएप के ज़रिए से तकरीबन काफ़ी 8 से 10 दिनों तक लोग हमारे पीछे पड़े हुए हैं और बार बार रिक्वेस्टें भेज रहे थे। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, इतना ताकतवर अमल है कि इससे आप हाज़रात भी यकीनी बना सकती हैं और ख़बरें मुवक्कल भी हासिल कर सकती हैं और इससे आप जो है मुकम्मल तौर पर आयतुल कुर्सी का आमिल भी बन सकती हैं। इसमें आपने 3 नीयतें करनी हैं। पहली नीयत अगर आपने हाज़रात की करनी है तो हाज़िरी होगी। दूसरी नीयत अगर आपने करनी है कि ख़बरी मुवक्किल हासिल करने की तो ख़बरी मुवक्किल हासिल होगा। अगर आपने तीसरी नीयत करनी है सिर्फ़ और सिर्फ मैं पुख्ता और मजबूत आमिल बन जाऊँ, अल्लाह के फजल व करम से इस अमल से आप मजबूत से मजबूत तर आमिल बनेंगे, वो भी आयतुल कुर्सी की बरकत से। लेकिन चंद एक बातें मैं आपकी खिदमत में ज़रूर अर्ज़ करूँगा। उससे पहले ये है कि आप कम अज़ कम अपने अंदर इखलास पैदा करें, यकीन पैदा करें। मैंने यही अमल एक दोस्त को दिया, उसने किया, करने के बाद उसके बाद हाज़िरी हुई। हाज़िरी करने के बाद उसी ही जिन्नातों के सरदार ने उसको ये दिया कि आप सिर्फ़ और सिर्फ क्या करें कि चश्मे का पानी लेकर उसके ऊपर आप फला अमल करें और ज़्यादा से ज़्यादा आपको इस हाज़िरी के अंदर पुख्तगी पैदा हो। लोग तो जो यकीन के साथ करते हैं कामयाब होते हैं, लेकिन हमारा जो यकीन है वो कमज़ोर से कमज़ोर होता जा रहा है। यकीन जितना पुख्ता होगा, इरादा जितना पुख्ता होगा, आप हदीस मुबारक की किताबें पढ़ेंगे तो उसमें सबसे पहले आपको हदीस मुबारक यही नज़र आएगी, इन्नमल अअमालु बिन्नियात, अमलों का दारोमदार नीयत पर है। अगर नीयत आपकी खालिस है तो कामयाबी है। अगर नीयत के अंदर डिफेक्ट है, कमज़ोरी है और शक व शुबहत का शिकार हैं, कशमकश का शिकार है, न जाने में कामयाब होगा या नहीं होगा, इसके फ़वाइद मुझे नज़र आएंगे या नहीं आएंगे, तो ये आपकी नीयत पर है। नीयत जितनी मजबूत रखेंगे उतनी आपको कामयाबी मिलेगी। तो नाज़रीन मोहतरम, आपने सिर्फ़ और सिर्फ सूरह अपना आयतुल कुर्सी को 121 बार पढ़ना है। इतना आसान है, लेकिन ये अमल कोशिश करें कि कम अज़ कम 41 दिन तक जारी रखें तो इसमें आपको खालिसतन 100% कामयाबी है। नीयतें मैंने आपको बता दी। अगर हाज़रात की करना चाहते हैं हाज़रात की करें, अगर मुवक्किल की करना चाहते हैं मुवक्किल की करें, अगर आमिल बनने की करना चाहते हैं आमिल की बने, और ख़बरी मुवक्किल की रखना चाहते हैं तो ख़बरी मुवक्किल भी वो होगा। इसमें खबर कान में आकर देगा और बताएगा कि फ़लाँ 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 तुम्हारे साथ हुआ या आने वाले के साथ हुआ, हर खबर देगा। नाज़रीन मोहतरम, आपने 121 मरतबा अव्वल आखिर 21 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ पढ़ना है, यकसुई के साथ पढ़ना है।
اس میں صرف اور صرف 40 دن کی نیت کے ساتھ 41 دن کی پورے چلے کی نیت کے ساتھ بیٹھیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے نیت کریں کہ 40 دن کی، اگر آپ کو اس وقت یہ تینوں چیزوں میں سے ایک چیز حاضر نہیں ہو رہی، اللہ کے فضل و کرم سے 41 دن پھر آپ نے اس کو چھوڑنا 41 دن تک لے جائیں، یقینی حاضری بھی ہوگی، عامل بھی بنے گے، خبر موکل بھی تابع ہوگی۔ 21 مرتبہ اول آخر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے، لیکن ان میں شرائط تھوڑی ہیں، الگ ہیں۔ آپ اس کے اوپر عمل کریں گے تو یقیناً کامیاب ہوں گے۔ سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ جگہ کا انتخاب لازم ہے، اور جگہ بھی سیپریٹ ہونا لازم ہے۔ اگر آپ جگہ سیپریٹ علیحدگی اختیار کریں گے تو اس میں آپ کو بہتر ہے۔ آپ کو اگر فیملی کے اوپر، لیکن آپ کہیں کہ علامہ صاحب آپ کیا کہہ رہے ہیں، میں نے کئی لوگوں کو عمل دیا اور ساتھ بتایا بھی صحیح، آپ نے اپنے گھر کے اندر بیٹھ کر نہیں کرنا، لیکن جن لوگوں نے، کئی لوگوں نے کسی کے گھر جا کر یہ عمل کیے ہیں، لیکن ان کے اثرات ان کی فیملیز کے اوپر پڑے ہیں۔ فیملی کے فرد سارے ڈر گئے، کئی چیزیں ان کو نظر رہی۔ ایسی چیز اپنے فیملی کے لیے یا کسی کی فیملی کے لیے بالکل ہرگز ایسا وزن یا ایسی اپنا پریشانی کسی کے اوپر نہ ڈالیں یا بوجھ کسی کے اوپر نہ ڈالیں۔ کم از کم آپ انتخاب کریں، سیپریٹ جگہ ہو، اس کے اوپر بیٹھ کر ایک جگہ کا تعین، ایک ٹائم کا تعین۔ عشاء کی نماز کے بعد لوگ کمنٹس کے اندر پوچھتے ہیں علامہ صاحب عشاء کی بات کریں، صبح کی نماز کے بعد کریں۔ میں کہتا ہوں عشاء کی نماز کے بعد کریں، وہاں آپ ایزی ہو کر بیٹھیں گے، اطمینان قلب کے ساتھ بیٹھیں گے، اس میں آپ کو کوئی پریشانی نظر نہیں آئے گی۔ تو جب آپ اس چیز کا احتیاط اور خیال رکھ کر بیٹھیں گے تو آپ کو کامیابی ہے۔ اس میں صرف 40 دن کی نیت سے بیٹھنا ہے، صرف اور صرف آپ نے 3 مرتبہ صدقہ دینا ہے۔ لوگ پھر بار بار پوچھتے علامہ صاحب صدقہ اس میں آپ کو اگر حاضرات کی نیت ہے، خبر موکل کی نیت ہے، عامل بننے کی نیت ہے تو 3 مرتبہ آپ کو 1 کلو گوشت دینا پڑے گا۔ 1 کلو گوشت دیں، وہ کس صورت میں دیں؟ صرف جنات کو آپ نے صدقہ کرنا ہے۔ کیسے؟ زندہ مرغی لے لیں، 1 کلو کی لے لیں، اس سے تھوڑی بڑھ جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن کم از کم 1 کلو ہو تو لے کر آپ نے نیت کرنی ہے کہ یہ میں اس عمل کا عامل بننے کے لیے، خبر موکل تابع کرنے کے لیے، یہ حاضرات کو یقینی بنانے کے لیے، جنات کے موکل کے سردار کو اپنے تابع کرنے کے لیے میں صرف اور صرف یہ عمل کر رہا ہوں، یہ انہی کو صرف صدقہ دے رہا ہوں اس نیت کے ساتھ۔ مغرب کی نماز کے بعد یہ نیت کر کے اپنا مرغی زندہ لے کر قبرستان کے اندر چھوڑ کر چلے۔ 3 مرتبہ آپ نے کرنا ہے، پورے چلے کے اندر 3 مرتبہ صدقہ دینا۔ اتنا آسان عمل ہے اور اتنا مجرب ہے، اور کرنے کے اس کے بعد آپ نے خوشبو کا اہتمام لگانا ہے۔ پھر اکثر لوگ ہم سے پوچھتے علامہ صاحب ہم کیا کریں؟ کیا ہم اس عمل کو کرتے وقت گول دائرہ بھی بنا سکتے ہیں؟ کیا اس میں حصار؟ ناظرین محترم، اس بات کو یقین کے ساتھ اپنی دل و دماغ کی تختیوں کے اوپر لکھ لیں کہ حاضرات کا اگر کوئی بھی آپ عمل کرتے ہیں اس میں حصار لازم ہے، ورنہ وہ نہ ہو کہ چلہ دور ہو، چلے سے پہلے آپ نظر ہی نہ آئیں۔ اس لیے ان چیزوں کا خیال۔ آپ حصار کی کئی صورتیں ہیں جو آپ کو آسان لگے، آیت الکرسی 1 مرتبہ پڑھ لیں، یہ بھی حصار ہو جائے گا۔ اکثر لوگ پھر پوچھتے علامہ صاحب چھری کے ساتھ گول دائرہ لگانا ہے۔ بھائی اگر اب چھری کے ساتھ گول دائرہ لگانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، اتنا عمل میں آسان سے آسان آپ کو بتاتا ہوں۔ 1 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں، جب پہنچے والا یعود حفظہما 11 مرتبہ دہرا لیں، وہو العلی العظیم کمپلیٹ کر کے شہادت کی انگلیوں کے اوپر پھونک مار کے چاروں طرف پھیر لیں، گول دائرہ بھی ہو جائے گا، حصار بھی ہو جائے گا۔ اتنی مشکل میں کیوں پڑھتے ہیں؟ اور خوشبو کا اہتمام، اور اگر آپ وہاں جہاں بیٹھے ہیں بتی کا انتظام ہے تو بتی بھی آپ نے مدھم رکھنی ہے، اور اس کے علاوہ آپ نے یکسوئی کے ساتھ بیٹھنا ہے، یقین کے ساتھ۔ ان 3 نیتوں کے ساتھ ایک نیت ضرور کرنی ہے، تینوں نیتیں اکٹھی نہیں کر سکتے۔ ایک نیت رکھیں گے اس میں جلدی آپ کو فائدہ ہوگا۔ تو انشاءاللہ یہ 40 دن کی نیت سے بیٹھیں گے، اور 41 دن تک، اگر نہ ہوا 40 دن کے اندر 41 دن تک لے جائیں گے تو انشاءاللہ کامیابی ہے۔ اور دوران عمل اگر آپ کو کوئی چیز نظر آتی ہے، کوئی جھٹکا سا محسوس ہوتا ہے، کوئی چیز گزرتی ہے، آنکھوں کے اندر روشنی محسوس کرتی ہیں یا نور محسوس کرتے ہیں اپنے جس جگہ کے اوپر آپ بیٹھے ہیں، اور
روشنی محسوس کی، پھر روشنی ختم ہو گئی۔ اس میں یہ کامیابی کی علامات ہوتی ہیں، اس میں خوف یا ڈر پیدا نہیں کرنا، یکسوئی کے ساتھ کریں، انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کو دلی دعا بھی ہے اور میرے دل سے اجازت بھی ہے، اللہ آپ کو کامیابی اور کامرانی نصیب فرمائے، آمین۔ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ سلامتی عطا فرمائے۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے آپ اپنے رائے کا اظہار کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو آنے تک انشاءاللہ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔